لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. امت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اللہ کے بے پناہ فضل و کرم ہے۔ اکثر لوگ یہ سوال کرتے ہیں، اور زیادہ جیسے جیسے وقت گزر رہا ہے یہ سوالات بڑھتے جا رہے ہیں، ایون دو اس کے اوپر پہلے بھی میں نے دروس ریکارڈ کیے ہیں کہ اس امت کے اوپر اللہ تعالیٰ نے کیا کیا رحمت فرمائی ہے، کیا کیا تخفیف فرمائی ہے۔ اور جو سوال لوگ اکثر پوچھتے ہیں کہ ہمارے دل میں وسوسہ آتا ہے، وہم آتا ہے، مختلف قسم کے عجیب و غریب سے خیالات آتے ہیں، تو کیا ان پر ہماری پکڑ ہوگی؟ کیا اللہ تعالیٰ ہمیں قیامت کے دن ان پر سزا دیں گے؟ کیا وسوسوں کے آنے سے ہم اسلام سے خارج ہو جائیں گے؟ کیونکہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ بہت خطرناک قسم کے وسوسے آتے ہیں، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ایسے وسوسے آتے ہیں کہ ہم زبان سے ان کو بیان نہیں کر سکتے۔ تو ان تمام سوالوں کا آج جواب حدیث کی روشنی میں آپ کے سامنے پیش کروں گا۔ اس امت پر اللہ تعالیٰ نے بہت ساری انعامات کی ہیں، ان میں سے ایک انعام کا ذکر کروں گا، اور ساتھ ساتھ آپ کو حوالہ بھی دوں گا تاکہ آپ کو پتہ چل جائے کہ کن احادیث مبارکہ کی کتابوں میں یہ حدیث آئی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ اس کے راوی ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان اللہ عز وجل تجاوز لامتی عما حدثت به انفسها، اللہ تعالی نے میری امت سے ان کی دل کی باتوں یعنی کہ ان کے وسوسوں اور خیالات کو معاف فرما دیا ہے، ما لم تعمل او تکلم به، جب تک کہ وہ اس بات پر عمل نہ کریں یا اپنی زبان سے نہ کہیں۔ تو دل میں وسوسوں کے آنے سے، مختلف قسم کے خیالات کے رونما ہونے سے، اللہ تعالیٰ نے اس امت کے اوپر کوئی سزا نہیں رکھی، کوئی گناہ نہیں رکھا۔ یہ اللہ عز و جل کا خاص کرم ہے اس امت پر۔ اور یہ روایت جو ہے، یہ درجہ صحیح کی روایت ہے، اس روایت کو امام مسلم نے بھی روایت کیا ہے، امام نسائی نے بھی روایت کیا ہے، پھر اس کے علاوہ اس کو ابن ماجہ نے بھی روایت کیا ہے، پھر امام احمد ابن حنبل بھی اس کو روایت کرتے ہیں، ابن خزیمہ نے اس کو الصحیح ابن خزیمہ میں روایت کیا ہے، پھر ابن حبان نے اس کو صحیح ابن حبان میں روایت کیا ہے، اسی طرح ابن ابی شیبہ نے اس کو المصنف ابن ابی شیبہ میں روایت کیا ہے، اسی طرح امام ابو یعلیٰ نے المسند ابو یعلیٰ میں روایت کیا ہے، اسی طرح اس کو امام بیہقی نے شعب الایمان میں روایت کیا ہے۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟